بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب. لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. خدا نے تو کافروں پر یقیناً لعنت کی ہے اور ان کے لیے جہنم کو تیار کر رکھا ہے جس میں وہ ہمیشہ ابدالآباد رہیں گے اور نہ کسی کو اپنا سرپرست پائیں گے نہ مددگار. جس دن ان کے منہ جہنم کی طرف پھیر دیے جائیں گے تو اس دن افسوسناک لہجے میں کہیں گے اے کاش ہم نے خدا کی اطاعت کی ہوتی اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہنا مانا ہوتا. اور کہیں گے کہ پروردگارا ہم نے اپنے سرداروں اور اپنے بڑوں کا کہنا مانا تو انہوں ہی نے ہمیں گمراہ کر دیا. پروردگارا ہم پر تو عذاب صحیح ہے مگر ان لوگوں پر دوہرا عذاب نازل کر اور ان پر بڑی سے بڑی لعنت کر. اے ایمان والوں خبردار کہیں تم لوگ بھی ان کے سے نہ ہو جانا جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو تکلیف دی تو خدا نے ان کی تہمتوں سے موسیٰ علیہ السلام کو بری کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام خدا کے نزدیک ایک رودار پیغمبر تھے. اے ایمان والوں خدا سے ڈرتے رہو اور جب کہو تو درست بات کہا کرو تو خدا تمہاری کارگزاریوں کو درست کر دے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا. اور جس شخص نے خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی تو اپنی مراد کو خوب اچھی طرح پہنچ گیا. بے شک ہم نے روز ازل اپنی امانت اطاعت عبادت کو سارے آسمان اور زمین پہاڑوں کے سامنے پیش کیا تو انہوں نے اس کے بار اٹھانے سے انکار کیا اور اس سے ڈر گئے اور آدمی نے اسے بے تامل اٹھا لیا. بے شک انسان اپنے حق میں بڑا ظالم اور نادان ہے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ خدا منافق مردوں اور منافق عورتوں اور مشرق مردوں اور مشرق عورتوں کو ان کے کیے کی سزا دے گا اور ایماندار مردوں اور ایماندار عورتوں کی تقصیر امانت کی توبہ قبول فرمائے گا اور خدا تو بڑا بخشنے والا مہربان ہے.
خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ہر قسم کی تعریف اسی خدا کے لیے دنیا میں بھی سزاوار ہے کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، غرض سب کچھ اسی کا ہے، اور آخرت میں بھی ہر طرف اسی کی تعریف ہے، اور وہی واقف کار حکیم ہے۔ جو جو چیزیں بیج وغیرہ زمین میں داخل ہوئی ہیں، اور جو چیز درخت وغیرہ اس میں سے نکلتے ہیں، اور جو چیز پانی وغیرہ آسمان سے نازل ہوتا ہے، اور جو چیز نجارات فرشتے وغیرہ اس پر چڑھتے ہیں، سب کو جانتا ہے، اور وہی بڑا بخشنے والا ہے۔ اور کفار کہنے لگے کہ ہم پر تو قیامت آئے گی ہی نہیں۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہہ دو ہاں، مجھ کو اپنے اس عالم الغیب پروردگار کی قسم ہے جس سے ذرہ برابر کوئی چیز نہ آسمان میں چھپی ہوئی ہے اور نہ زمین میں، کہ قیامت ضرور آئے گی، اور ذرے سے چھوٹی چیز اور ذرے سے بڑی، غرض جتنی چیزیں ہیں، سب واضح اور روشن کتاب لوہے محفوظ میں محفوظ ہیں، تاکہ جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام کیے ان کو خدا جزائے خیر دے۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے گناہوں کی مغفرت اور بہت ہی عزت کی روزی ہے، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کے توڑ میں مقابلے کی دوڑ دھوپ کی، انہی کے لیے دردناک عذاب کی سزا ہوگی۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن لوگوں کو ہماری بارگاہ سے علم عطا کیا گیا ہے، وہ جانتے ہیں کہ جو قرآن تمہارے پروردگار کی طرف سے تم پر نازل ہوا ہے بالکل ٹھیک اور سزاوار حمد و ثنا غالب خدا کی راہ دکھاتا ہے۔ اور کفار مسخرے پن سے باہم کہتے ہیں کہ کہو تو ہم تمہیں ایسا آدمی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتا دیں جو تم سے بیان کرے گا کہ جب تم مر کر سڑ گل جاؤ گے اور بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، تم یقیناً ایک نئے جنم میں آؤ گے۔ کیا اس شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خدا پر جھوٹ طوفان باندھا ہے یا اسے جنون ہو گیا ہے؟ نہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جھوٹے ہیں نہ انہیں جنون ہے، بلکہ خود وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے عذاب اور پلے درجے کی گمراہی میں پڑے ہوئے۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔